السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بڑے ہی محسن حضرت مولانا فضیل احمد صاحب ناصری قاسمی کا کلام ناچیز مظفر مسعود ولید پوری کی آواز میں ملاحظہ فرمائے۔ جا چکا قافلہ، جا چکا قافلہ، او عشق کے مستانوں کا، جا چکا قافلہ، او عشق کے مستانوں کا، جا چکا قافلہ، عشق کے مستانوں کا، جس سے فلک بوس تھا دیوانوں کا، حوصلہ جس سے فلک بوس تھا دیوانوں کا، جا چکا قافلہ، اب تیری انجمن ناز میں کیوں جا جائے کوئی، اب تیری انجمن ناز میں کیوں جا جائے کوئی، اب تیری انجمن ناز میں کیوں جا جائے کوئی، خون ہوتا ہے تیری بزم میں ارمانوں کا، خون ہوتا ہے تیری بزم میں ارمانوں کا، جا چکا قافلہ، او عشق کے مستانوں کا۔ توجہ چاہوں گا، ہم سے الجھے گا اگر، ہم سے الجھے گا اگر، تو بکھر جا جائے گا، ہم سے الجھے سامانوں کا، ہم بھی حصہ ہیں انہیں سوخت سامانوں کا، جب سے کم ظرف چلے آئے ہیں میں خانے میں، جب سے کم ظرف چلے خانے میں، نام باقی نہ رہا، نام باقی نہ رہا پھر میرے میخانوں کا، نام باقی نہ رہا پھر میرے میخانوں کا، سبھی مدہوش ہے، سبھی مدہوش ہے، صحبائے انا پی پی کر، سبھی مدہوش ہے، سبھی مدہوش ہے، صحبائے انا پی پی کر، کس کو یا فکر ہے، کس کو یا فکر ہے ٹوٹے ہوئے پیمانوں کا، کس کو
یا فکر ہے ٹوٹے ہوئے پیمانوں کا جا چکا قافلہ صحافت جو حکومت کا ستو ٹھہری ہے خصوصی توجہ چاہوں گا ہم چراغوں کو جلانا تو نہیں چھوڑیں گے جس سے فلک بوس تھا دیوانوں کا جا چکا قافلہ